هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، إنك حميد مجيد.
المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن العظيم ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا. اللهم أعطك رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا من النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. ونكسا اللہ بزرگ و برتر از حق یس خالق کائنات مالک ارض و سماوات یس رب العالمین
كنت يقطع وحده لا شريك نشس وزير نشس ضرورة نشس مشور ضرورة نشس خوصي هند سادنش تو برزن ضرورة كن شزات صدر كن شصفات نظر قدرت صدر ذات پاک حضرت الله جل شانه جل ذكره سوی رب العالمين ين توي تو اجس عظیم رشتس تحت اجس عظیم مجلس حضر اجس عظیم موقس پر جمع کر نچ توي تن رشت کا مگر اسگارا وادر پارن ہوئے بات یتن جمع کرن ہوئے ذات سو جلال حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو کیا یہ چھن انسان سوال سوال کہ کو کیا کر کن جاری ہن کن جاری بہن یہ سو بھی چھن پتے ذات پاک حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو مگر خوش قسمت چھتیم یم پانے لمحات لحظہ آسن یزن ہین مجلسن اندر لبا رب کریم سون سامن پانے دربار قبول آمین اللہ تعالی کریم سون سامن پانے دربار قبول آمین کیا جیل ہے سوچو معظم چھ بھاگ پر معظم چھ آزان جوا یہ چھ آزان اندر پرن اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سوری کے اپدر اشہد اللہ الہ الا اللہ دائم کے اشہد ان محمد رسول اللہ دائم کے یہ شبارت مگر بیان بھاگے محمد رسول اللہ فرمو کہ یہ معزن آسے عزام دیوا اشهد ان محمد رسول الله قلت بي اشهد ان محمد رسول الله مگر فرمو کہ یہ معزن واجہ حیا صلاة تو وجہ ود لا حول ولا قوة الا بالله اگر اس وقت تام یہ ہے الفاظ دوہرا بڑا یہ ساتھ سو معزن سوچ اذان اندر ہے حیا نماز حیا للفلا تو کامیابی تو تک تاب چھے دوائی جو بلے یہ کامیابی ہے زبان تھا اس وقت یہ کامیاب آج کا سن کرچو مرزی جاتا چھنا یہ کامیاب آج کا سن کرچو نماز پر مگر اس پر کو تو یہ جب بلے لا حول ولا قوة الا بالله ربا میں کا قوت دلو خوش قسمت کے سبان پاس یم ساتھ کوئی سیاس ہو یمن مجلس سنادر بڑی اسپیکٹ بڑی جو کھوٹ یم سن پان ٹائم چھے زایا کھایا برال ہم تو سنہ پد کوئی سن درود سلام برزات عقد اسم عطر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کر ٹائم رو کئی سورے اللہ تعالیٰ کی ذکر کر قسم ہوئے رب العالمین ذکر کر اخلاق کی مرار کو تصدیق کر ذات ذوالجلال
بهترین شخص شو یمیش شخص صدر کاش اخلاق یمیش شخص صدر کاش اخلاق یفرم محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یدیر سوال یس یسوال چوس نه اخلاق محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وان اگر اصلا يا اخلاق كون كيا يا اخلاق كون كيا يا اخلاق تبورتا انسان اس بار سنا دل چھتا ہے یو رکا صحیح مسلم چھتا رسان رکا یہ مطالعہ تو ہی تاری بھیتے زیادہ نماز آس اگر زکات ہو اگر زکات ہو اگر خیرات ہو اگر حج ہو اگر عمرہ ہو سو بھی آسے مگر اگر نہ اخلاق ہو اس کے یمن سائل یہ امر چھو در در بارے حضرت جل شان ہو جل دکھ رہا کیا جی بیان فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سوئی صاحب فرما صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس متعلق حضرت انس ابن مالک کا رمایا رضی اللہ تعالیٰ دبا میں چھو دہن مریت کر اس خدمت میں چھو والا تواری خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں چھو دہن مریت کر اس خدمت مگر میں اس سوئی کی روح کی کارن میں چھو سوئی کار اس کارن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں چیئر تو اس کو ساتھ لگا مگر میں اس نے پتہ واپس آج ہو رہا میں اس نے پتہ واپس روک کر دان کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم مگر
یہ چاہنے سے میں اخلاق جو عاشق کے تھا جس عاشق نے جو عاشق ہوتا چون کی وہ نماز کیسے ضایا چون کی وہ زکات کیسے ضایا بیان کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولیو ولیو 704 جن چھ دیوان چھوا یہ وہ کر آج مفلس اس کو سیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین صدر درہم اصل یا رسول اللہ لوگ یہ بس رابی حس گئی اگر بجبر جاندر بابا صدر سم کشمیر صدر نامتر صدر سینٹر اور کشمیر صدر وہ جسا ہے اپنس کو سو سو جواب کیا اصلا یا اصلا یہ بس گوٹ مابا یہ بس گوٹ پر نیمہ لیتر یہ بس مقام دو
اچھی نماز گزار سب کو کھانا کرنے والے سے تو ہمیں گزار سنیے مجھ کھا کے جہاں کا مزہ دے پا رہے نماز خان چھوالیا صاحب مگر نماز کا ذکر چھوالیا زکات چھوالیا صاحب مگر زکات شروع صاحب چکس ناو چیزا نہیں خورنا بس یہ
صبح قادر مبارک جناب محمد رسول اللہ لیکن کوئی دین جدا خرم کوئی مذہب جدا خرم یوتا مذہب چھو خرم سو مذہب سجیر یہ سیتاو جناب محمد رسول اللہ یہاں یہ کوئی جناب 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 یہ محمد رسول اللہ جزیر قادر بلکہ مسلمان کے دام کیا وش اخوات دائیس یہاں یہ جناب عظیم دھاپی سادر کہیے یا شجور درخم بلی محمد رسول اللہ یا شجور سمانا چھوئے اللہ اکبر تابیتا مزید دبیئے صدر سمانا حضرت محمد رسول اللہ ہمیں سمانا کیا دلیئے دبت بعض شخص بعض شخص انتہائی مجرم یا رسول اللہ درس شرحان کے رنگ دہی تقریب دلیئے یا رسول اللہ درس ستا مجزبہ نیکر مستحی خراب یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم سماما وانت شو تقول دبا اگر از گل تای گم یا رسول الله صلى الله عليه وسلم سروج بحثا اگر ز مشو مدن معارض يعني اگر ما اوس شو تتحدث يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اگر از گل تای شو بعد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نتاشید با قدر سلاحه نتاشید تقریب فاطر نیم بلا اکشم انتیجا اگر یادایم سورجم احسان یا رسول دراغ واپس مزید نبیاد محمد رسول دویم تا بزیو سمام حسان بی خبری محمد رسول اللہ سماما چند دلیم سماما کو بھیجی میں الفاظ دبل مجرم جہاں ایلاد مجرم یا رسول اللہ مگر اگر احسان کے لئے میں تائم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کے اور چم جن بجم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو یہ گزرے دار سماما دار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما تیم تو گزرے ہو بیتار محمد رسول اللہ خبر بھی ہے خبر چھے بے ہو یہ سوریم تو گزرے ہو آئی سماما بسر بے حالت سماما حمد جی صاحب صبر قرآن محمد رسول اللہ اے بیتار بچو سماما کے ہونا سماما او یا رباب یاد کر گئی راما یا بزراو مسجد نبر اس نبر کے مسجد نبیس نبر کے لیسان امان جا مل گیا پنا مل گیا سماما جو واپس پکا سماما واپس آ اے نیارا سیکر مخیرہ واپس کیا جا تمروش کو چمکر جار بغر یبن کر اخوص اس مجرم یا رسول اللہ اخوص اس دول اسلامی غوار کا حسدر ملوان یا رسول اللہ دیکھو تس رہا نکت حق میں جائے مخوط عمل یا رسول اللہ نکت حق میں جائے مخوط جائے مالا یا رسول اللہ تحت اشتی غوار کا دیور حسد کر کوئی شہاد کا یا رسول اللہ سلام عباس یا سجی شمشے ریمز شئی زندگی موجود بقبل مولوی علمان رحمت اللہ امسا بسنا سمانو کہنے قاتل ہے کیسا کرنے رسول اللہ ہے کیسا کرنے اللہ یو نے ایسا انتقام رسول اللہ صلی اللہ رسلام آتاس یسن شمشے ریمز شئی زندگی ترکیتا
کرے برداشت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیل کے برداشت یعنی روٹ لسکر مقبہ بھی نہیں ہوئی یعنی یمس برداخت قبول کر قبول لہم گیا یمس لانت آدھکار مرد حضور بیلہ ذات مبارکہ جناب محمد رسول مگر اگر تک حضرت کو قدرہ دل چھکتا بھی احترام دل چھکتا بلد اللہ اکروش
محمد رسول الله جعفر محمد رسول الله انسان جنگ بدر کو اللہ تعالی نے جنگ بدر سے مسلمانوں کو بتایا یہ جواب پاسا مشرکین ائے قد کر مشرکین ائے رتن یہ ہوتے ہیں اج سطر سطر ہوئے واسطے جہاد مارے مارے یعنی قاتل جمع کو یعنی من جنگ ائے کر اما وہ کو یہ نظر دین محمد رسول اللہ دس جہاد ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ اشان حمد اللہ علیہ وسلم اشان حمد اللہ علیہ وسلم ساہی مسلاق ابتدا ہوتی یہ انسان کوئی جرنا اما کوئی جرنا کوئی نظر دین محمد رسول اللہ یہ نظر دین سکتا کوئی جرنا اندر اچھتا من فتن حضرت عباس رضی اللہ علیہ وسلم مبارک تو میں نے حسین کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے حسین ہر وقت
امسوا الشاشة حضرت زينب رضي الله عنها وشو اخلاق كاتشوها وشو كردار كاتشوها صلوا يدين نار عرسوا قلبة تقلية قاضية الشرق وليس يوره اكلام كان اهل ميس وليس لمسا يوابتهم تيكي برجة بسوشل ميديا اسبكي وشيوه
رسول الله كان سجاد الله يبا بس كان شهيد نعوذ بالله مگر یعنی کیا تھا رسول تھا اللہ تعالیٰ کریم چند میں بہترین اخلاق کو بہترین اخلاق کو